بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا کے لیے میں ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، خدا کے لیے اس تقسیم کو ختم کیجئے. وہ ماتمی ہے، وہ نمازی ہے، کوئی شیعہ ہو ہی نہیں سکتا جو ماتمی نہ ہو، کوئی شیعہ ہو ہی نہیں سکتا جو نمازی نہ ہو. مجھے آج ایک صاحب ملنے کے لیے آئے، مجھ پہ آپ نے کرم کیا، بہت سارے لوگ مجھ سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں. ایک صاحب نے پوچھا کہ بہت سے لوگ نماز جمعہ کو نہیں مانتے، کہتے ہیں میں نماز ہم جماز جمعہ کو نہیں مانیں گے، ہم نہیں مانتے، امام آئیں گے تو امام تعین کریں گے، امام طے کریں گے کون نماز جمعہ پڑھائے اور نماز جمعہ ہو. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ زیادہ ان سے بحث نہ کیا کریں، صرف ان سے اتنا پوچھ لیجئے کہ جو امام آئیں گے اور پھر امام طے کریں گے اور پھر امام کے تعین کے بعد جمعہ ہوگا، یہ قرآن میں لکھا ہوا یا حدیث میں؟ تو وہ کہے گا جی حدیث میں لکھا ہوا ہے. تو آپ اس کو جواب دیجئے کہ جمعہ پڑھنے کا حکم قرآن میں پورے سورے میں آیا ہے، اور جو تم بات کر رہے ہو وہ حدیث میں آیا ہے. اور میرے چھٹے امام نے فرمایا ہماری کوئی حدیث قرآن سے ٹکرائے تو اسے دیوار پہ مار دو. اگر آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. شکریہ.